अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। हाँ जी, तो आज का व्लॉग सारा बाहरी, पता है क्यों? क्योंकि हम 6 फ्रेंड्स हैं और हमने काफ़ी दिनों से प्रोग्राम बनाया हुआ था कि हमने मिलना है, और यकीन करें हमारा मिलना ही नहीं हो रहा था। और माशाल्लाह माशाल्लाह हम 6 के 6 में इतना प्यार है, मैं आपको बता नहीं सकती। और अल्हम्दुलिल्लाह सब हम 6 की 6 एक जैसी हैं। तो कभी ना जब हम मिलते हैं ना, तो मैं अक्सर थोड़ी सी सोमम बुकमुम हो जाती हूँ। थोड़ी देर ये बातें कर रही होती हैं, मैं चुप करके सुनती हूँ और मैं देख रही होती हूँ कि हम कितनी एक जैसी हैं ना। यकीन करें बड़ी खुशी होती है एक दूसरे से मिल के, गप्पे लगा के। बहुत माशाल्लाह हमारी, अल्लाह ताला हमारी दोस्ती को सलामत रखे, आमीन। अच्छा, तो हम ना काफ़ी दिनों से मिले नहीं थे। 3 एक हफ़्ते पहले हमारी था कि प्रोग्राम के हम मिलेंगे, लेकिन उस दौरान बारिश हो गई और बारिश ने इतना काम ख़राब किया, लाइटें चली गई। वैसे लाइट नहीं जाती है हमारी, मतलब कोई सोलर या ये जो यूपीएस वगैरह चल रहा होता है, लेकिन उस दिन पता नहीं क्या हुआ, हर चीज़ बंद। क्योंकि शायद ज़ाहिर है सोलर ने भी नहीं चलना था, क्योंकि धूप वगैरह नहीं थी, और कुछ बिल्कुल आप ये कर समझें कि ब्लैकआउट था। तो उस दिन फिर हमने ग्रुप में डाल दिया कि हम आज नहीं मिलते, लेकिन अफसरदगी बहुत हो गई थी कि नहीं जी मिलना चाहिए था, लेकिन चलो जो अल्लाह को मंजूर। खैर, अब ये 2-3 हफ्ते बाद फिर उन्हीं फ्रेंड ने हमें, जिन्होंने बुलाना था, उन्होंने दोबारा ग्रुप में डाला कि मैं जी इस दिन आप लोगों को बुला रही हूँ। और आप यकीन करें कि उस दिन 2 दिन पहले भी बारिश हो गई हमें, क्योंकि 3-4 दिन से पता था कि हमने मिलना है। और फिर हम परेशान कि हाय ये फिर बारिश हो गई है और फिर नहीं हम मिलेंगे, ये क्या बात हुई भाई। लेकिन मैंने, आप यकीन करें, रात को ही अपने कपड़े प्रेस करवा कर रख लिए। मुझे ये था कि नहीं, मैंने जो है ना, कपड़ों की मुझे कोई एक्सक्यूज़ नहीं होना चाहिए कि लाइट नहीं है। खैर जी, वो मैंने प्रेस वगैरह करे और उसके बाद फिर जो है ना मैंने रख दिए कि चलो सुबह इंशाल्लाह जाएंगे। अब आज ऐसा हुआ कि मेरा बेटा जो है ना, मुझे भूल गया कि मेरा बेटा मुझे कहने लगा कि मामा मैंने पप्पो की तरफ जाना है। ये पप्पो की तरफ चला गया फ्राइडे को, और बाद में मुझे याद आया मेरी तो गाड़ी चली गई, अब मैं क्या करूं। खैर, मैंने अपनी फ्रेंड से बोला कि आपने मुझे भी लेना है, तो उन्होंने बोला ठीक है मैं आ जाऊंगी आपको लेने। तो वो फिर ये था कि आ गई, और हम जा रहे हैं जी अपनी डेस्टिनेशन पे। यहाँ पे आके थोड़ी देर हम भूल गए कि इन्होंने जाना था केक्स एंड बेक्स पे, और गप्पे मारते हुए जा रहे थे, पता ही नहीं चला कि केक्स एंड बेक्स किधर है। खैर, मैंने कहा कि यहाँ पे रोक लो, तो बैक कर लो, तो टर्न ना लो। खैर, उन्होंने फिर सामने ही एक शॉप थी, तो वहाँ पे जाकर तो जो कुछ लेना था उन्होंने वो ले लिया। अब यहाँ पे खड़े होके ना हम सोच रहे हैं हमने करना क्या है। तो फिर कहती हैं आगे से टर्न ले लूँ। मैंने कहा नहीं, ये मैकडोनल्ड से। मैंने कहा नहीं नहीं, यहाँ से टर्न ना लो, थोड़ा सा बैक कर लो, क्योंकि पीछे रोड साफ़ है, तो कोई ट्रैफिक नहीं है, तो हम यहाँ से टर्न ले लेते हैं। तो इनकी बेटी भी हमारे साथ थी, छोटी सी। तो बच्चों ने भी काफ़ी इन्जॉय किया। मेरी एक और फ्रेंड है, वो भी अपने दोनों बच्चे लेकर आई हुई थी, और बहुत इन्जॉय किया हमने। उनकी बेटी जो है ना, हमारी बड़े मज़े मज़े की पिक्चर्स बना रही थी, यकीन करें बड़ी अच्छी पिक्चर्स बना रही थी। और हम कह रहे थे कि नहीं, इसको ज़रूर लेकर आया करो, ये हमारी बड़ी अच्छी पिक्चर्स बनाती है। अच्छा, आज मैं आपको बताती हूँ हमारी फ्रेंडशिप कैसे हुई थी। इनमें से एक है, हम मेरी दोस्त डॉक्टर हैं, तो मेरे हस्बैंड भी डॉक्टर हैं। तो इन्होंने जैसे अब कंपनी वाले, मेडिसिन कंपनी वाले लेकर जाते हैं ना ट्रिप वगैरह, तो उस ट्रिप पे हम मरी जा रहे थे सब। तो जुम्मा था, जुम्मा पढ़ना था मर्द हजरात ने भी और लेडीज़ ने भी। तो वहाँ पे जी गाड़ी जो है ना रुकवाई गई भेरे में, मेरा ख्याल आई थिंक, हाँ जी। तो वहाँ पे ना ये सब जुम्मा पढ़ने चले गए, और मैं और मेरी फ्रेंड जो है ना, जो अब फ्रेंड है, पहले नहीं थी, तो ये बैठी नहीं थी, तो मैं ना साइड पे जाके बैठ गई। तो ऐसे ही हमारी एक वैसे गपशप शुरू हो गई। वैसे ही मैंने इनसे एक आध क्वेश्चन किए। वैसे एक बंदा बोर हो रहा होता है तो बंदा बैठ के बात करता है। आप यकीन करें, वहाँ जाकर हमारी अच्छी खासी गपशप रही, और शायद वो टाइम था कि हमारी आपस में इतनी, ऐसे लग रहा था, मुझे पता क्या लग रहा था, कि जैसे कोई किसी मेले में कोई खोया हुआ बंदा, कोई बहन या दोस्त गुम हो जाती है ना, मुझे वो मिल गई। आप यकीन करें कि इनसे एक अजीब सी जो है ना, एक दिली जो रग़बत होती है ना इंसान की, वो हो गई। ऐसा लगता है जैसे, मैं अपने हस्बैंड से कहती हूँ, मुझे ऐसा लगता है मेरी कोई बहन है जो गुम हो गई थी, वो मिल गई है। और इतनी अच्छी हमारी फ्रेंडशिप हुई कि मैं आपको बता नहीं सकती। बता सकती हूँ तभी बता रही हूँ। अच्छा, ये हम ना स्पाइस टप आए हैं,
اور اب اوپر جا رہے ہیں، اور آگے جا کے ہمارے ڈرامے چیک کرنا، یہ اوپر چڑھتے ہوئے نا ایک بڑا خوبصورت سا مرر سا لگا ہوا تھا، تو ہم وہاں پہ کھڑے ہو کے پکچرز بنا رہی تھی. تو اب یہ ہم اوپر جا رہے ہیں اور ہم 3 فرینڈز آ گئے تھے. تو جی خیر انہوں نے نا مجھے تقریباً 1 ماہ بعد ہی انہوں نے مجھے بولا کہ میرا ایک گروپ ہے، تو 4 فرینڈز ہو رہا ہے میری، تو آپ کو بھی اس میں ایڈ کر دوں گروپ میں. تو میں نے کہا ٹھیک ہے آپ کر دو. بلیو می اتنا ٹائم نہیں گزرا ہوگا، میرا خیال ہے کہ میرے اس گروپ میں جانے کے بعد کوئی مہینے بعد ہی ایک پارٹی انہوں نے دی، اس میں گئی. اس کے بعد بالکل نہیں لگتا تھا کہ ہم فرینڈز ہیں، ایسے لگتا تھا ہم بہنیں ہیں. یعنی ایسی فرینڈشپ ہوئی ہماری، اور اتنا پیارا رشتہ ہے یہ دوستی کا کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. یعنی بہن بھائی ماں باپ میاں بچے، یہ تو آپ کے رشتے ہوتے ہیں، بہت کلوز رشتے ہوتے ہیں. اور ظاہر ہے ان کے ساتھ ہمارا پیار محبت بہت زیادہ ہوتا ہے. اور جو بعد میں ہمارے رشتے بنتے ہیں نا دوستی کے، دوست کے ساتھ، یقین کریں بہت اچھے رشتے ہوتے ہیں یہ. ان رشتوں کو دیکھ کے احساس ہوتا ہے کہ یہ رشتے جتنے بھی رشتے ہیں نا ان کی بہت ویلیو ہوتی ہے. اور ہماری دوستی جو ہے نا آپ یقین کریں کہ ایسی ہے کہ جو بیان سے باہر ہے. ہم ایک دوسرے کے ساتھ اتنا کرتے ہیں اور اس میں کوئی فارمیلٹی نہیں ہے، اس میں کوئی کسی قسم کی بھی جسے کہتے ہیں نا ایک بیگانگی، کچھ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ہماری اتنا پیار ہے ہمارے آپس میں، اور ہم جب گپے لگانے لگتے ہیں نا تو پتہ نہیں چلتا ٹائم کا کہ کہاں گیا. بلیو می. تو بس میں تو اتنا ہی کہوں گی کہ آپ کے جو رشتے ہیں نا، چاہے وہ آپ کے ماں باپ ہیں، چاہے بہن بھائی ہیں، چاہے بچے میاں، چاہے دوست احباب، جن کے ساتھ بھی آپ کی ہے نا، وہ بالکل لائلٹی سے نبھائیں. لائلٹی ہونی چاہیے، سنسیئرٹی ہونی چاہیے، اس میں کہیں پہ بھی نا کوئی جھول نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ وہ رشتے ہیں، رشتوں کی ویلیو بہت ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ دیتا ہے یہ رشتے، اور ان کی قدر کرنی چاہیے ہمیں. زندگی میں رہتے آپ زندہ ہیں نا تو ان رشتوں کی ویلیو کرنا سیکھیں، ان رشتوں کو امپورٹنس دیں. تو کیونکہ جب انسان نہیں رہتا نا دنیا پہ، اس کے بعد ان رشتوں کی قدر کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. رشتوں کی بہت قدر کریں، بہت عزت کریں، کیونکہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کسی کی عزت کر رہے ہیں نا تو سمجھ لیں اپنی عزت کروا رہے ہیں. تو یہاں پہ کیا ہو رہا تھا، چلیں یہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں. تو اس سے پہلے تو یہ ہمارا کھانا آ گیا، اور کھانا بہت یمی تھا، بہت. یہ جو سیلڈ ہے نا یہ بھی بہت مزے کا تھا، یقین کریں بہت مزے کا تھا. ان کی نا ہر چیز بہت ٹیسٹی ہے، ان کی پلیٹر، ان کی اسٹیکس، ان کی یعنی ہر چیز بہت مزے کی. اور لاسٹ میں نا ہمیں اتنی کریونگ ہو رہی تھی کہ ہم کہہ رہے تھے کہ ہم نے کوئی میٹھا بھی کھانا ہے، وہ بھی آپ کو دکھاتی ہوں آگے چل کے. اور یہ سارا کھانا ہم نے پورا انصاف کیا تھا اس کے ساتھ، ہر چیز ہم نے کچھ بھی نہیں چھوڑا تھا، ایک دانہ بھی نہیں چھوڑ کر آئے تھے ہم. خیر یہاں پہ یہ ہو رہا تھا، میں بتاؤں آپ کو کہ یہ ہماری ایک فرینڈ ہے، ان کا چھوٹا بیٹا ہے. تو اس نے نا کچھ محسوس کیا کہ مجھے نا ایسے لگ رہا ہے جیسے ماما مجھے نا آپ نے شرٹ نیچے جو میں نے جرسی پہنی ہے نا وہ آپ نے مجھے الٹی پہنائی ہوئی. اب میں پتہ سوچ کے رہی تھی کہ اس کو کیسے پتہ چلا یہ الٹی ہے. اچھا ماما نے اس کی پکڑا، اس نے کہا کیا ہوا ہے، کہتے ماما یہ مجھے الٹی لگ رہی ہے. خیر وہ دیکھا کیسے پتہ چلا کہ وہ جو ٹیگ لگا ہوتا ہے نا بیک پہ جرسی سویٹر کے، وہ اسے چبھ رہا تھا آگے والی سائڈ پہ. تو کائنڈلی یہ جو جرسی سویٹر، یا میرا خیال ہے، میں کہتی ہوں کہ جو لوگ یہ بناتے ہیں نا ان کو چاہیے کہ بیک پہ نا یہ ٹیگ لگایا کریں. آپ لوگ سائڈ پہ کہیں بازو پہ یا اس کی اندر والی سائڈ پہ نا جرسی سویٹر کے سائڈ پہ لگا ہوا ہو نا تو بچوں کو چبھے نا، کیونکہ میرا بیٹا بھی ایسا ہی ہے، اگر اس کو چبھنے لگ جائے تو وہ تو بلکہ وہ تو کوئی نیا سوٹ لیتا ہے، یہ ڈریس وغیرہ شرٹ جرسی کچھ بھی لے نا تو وہ کہتا ہے ماما اس کو اتار دو پہلے. تو کیا فائدہ اس کو بعد میں اتارنے کا، اس لیے سائڈ پہ لگاؤ تاکہ لگا رہے. تو جی وہ پھر ہم اس کو پکڑ کے نا وہ اتار رہے تھے، اتر نہیں رہا تھا. تو ایک دوست نے پہلے نیل کٹر دیا اور پھر اس سے کوشش کی، نہیں اترا. پھر ایک فوک پڑی ہوئی تھی اس سے جو ہے نا کاٹنے کی کوشش کی گئی، نائف تھی، فوک نہیں نائف تھی. تو جی یہ لوٹس چیز کیک تھا، یہ بھی بہت مزے کا تھا. اور یہاں پہ جی ہماری تیاری ہو چکی، اور سب سے زیادہ میں نے اور میری ایک فرینڈ اور ہے انہوں نے کھایا تھا یہ.
ہم نے خوب انصاف کیا تھا, بہت مزے کا تھا. تو یہاں جی ہم لوگ اب جا رہے ہیں گھر, اور رات ہو چکی ہے, اور اب یہ تھا کہ میرے ہسبینڈ نے آنا, اور میں کہہ رہی تھی کہ بس اب نکلیں فٹافٹ, کیونکہ اب ہمیں تو پتہ نہیں چلے گا, ہم تو گپے لگاتے رہیں گے. تو چلیں جی, آپ لوگوں سے بھی میں اجازت لیتی ہوں, اور امید کرتی ہوں آپ کو میرا یہ ولاگ اچھا لگا ہوگا چھوٹو سا. اگر آپ کو اچھا لگتا ہے تو اس کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور شیئر کریں اپنی فرینڈز اور فیملی میں. اور مجھے دیں اجازت, ان شاء اللہ تعالیٰ ملوں گی میں آپ لوگوں کے ساتھ نیکسٹ ولاگ میں. اور اپنا خیال رکھیں, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. ٹیک کیئر. اوکے جی, اللہ حافظ.